ड्रामा सीरियल मैं की सेकंड एपिसोड में आप लोगों को दिखाया जाएगा कि यहाँ भाई मुबश्शिरा को जो डिवोर्स पेपर मिले थे तो मुबश्शिरा का घूम गया था दिमाग। तो मुबश्शिरा ने यहाँ पे किसी का भी आसरा नहीं किया और शोर मचाना शुरू कर दिया। अपने बाप के पास जाती है और कहती है कि ये सब क्या है, ये कि भाई मुहिब ने मुझे डिवोर्स पेपर भेज दिए हैं। वो अपने आप को समझता है क्या, और फिर उसे कॉल लगाने लगती है। अब जब यहाँ पर वो लोगों को देखते हैं कि भाई यहाँ पर तो सारे लोग वीडियो बनाने लगते हैं, तो वो सब पे चढ़ जाते हैं कि आप लोगों की हिम्मत कैसे हुई वीडियो बनाने की, आप लोग होते कौन है, बंद करें कैमरे, सब पे चीखना शुरू कर दे। तो यहाँ पर भी दिखाते हैं कि जैद इसको संभालते हैं और इसको अंदर लेके जाता है कि तुम अंदर चलो। अब मुबश्शिरा अंदर आके भी चीख रही होती है, मुसलसल चीख रही होती है। तो यहाँ पर जो इसकी मेट है वो ला के पानी देती है, तो मुबश्शिरा उस ग्लास को भी फेंक देती है गुस्से में। तो यहाँ पर जो है इसको जैद समझाता है कि देखो संभालो अपने आप को, सब सही हो जाएगा। तो कहेगी उसकी हिम्मत कैसी, मुझे डिवोर्स दे दी। तो यहाँ पर जो है पीछे से आ जाएगी जैद की बहन। तो जैद की बहन भी आके जब जैद देखेगा भाई मुझसे नहीं संभल रही, तो वो अपनी बहन से कहेगा इसे संभालो। तो भाई बहन के साथ भी वो बदतमीजी कहेगी क्योंकि गेट आउट, सब चले जाओ से, मुझे अकेला छोड़ दो। अब यहाँ पर दिखाएंगे भाई जैद की गर्लफ्रेंड को कि वो परेशान है क्योंकि उसका भाई अभी तक घर पे नहीं आया है। तो भाभी भी बहुत देर से कॉल ट्राई कर रही होती है और बहन भी, लेकिन भाई से बात हो नहीं पा रही होती। और फिर दिखाते हैं भाई वापस मुबश्शिरा का सीन कि वो सारे सीन याद कर रही थी कि मुझे लास्ट टाइम गिफ्ट देते में वो यही कह रहा था कि तुम हमेशा याद रखोगी। अब वो बार बार कॉल लगा रही होती है। फिर यहाँ पे कहानी में आएगा ट्विस्ट, क्योंकि मुहिब ने कर ली है शादी करना चाह रहा है मुहिब, किससे, वो भी मुबश्शिरा की बेस्ट फ्रेंड से। अब वो उससे कह रहा होता है कि मेरे साथ निकाह कर लो, तो वो डर रही होती है कि मुबश्शिरा हम लोगों को नहीं छोड़ेगी। तो यहाँ पर जो है वो उसे कहता है कि मुबश्शिरा की फ़िक्र मत करो, बस तुम मुझसे निकाह कर लो। अब यहाँ पर दिखाएंगे कि मीडिया को यहाँ पे जैद किस तरह से संभाल रहा है कि भाई इन लोगों का फैमिली मैटर है, आप लोग जाएं यहाँ से। तो लोग पिन कर रहे होते हैं कि बताओ क्या क्या हुआ है, क्या नहीं, क्या माजरा है। तो कहते हैं प्लीज़ आप लोग सब अभी ठंडे हो जाएं, खाना खाएं और चलते बने, लेकिन लोग सुन नहीं रहे होते। यहाँ भाभी परेशान है, फ़ोन पे फ़ोन ट्राई कर रही है, लेकिन यहाँ पर जो जैद की गर्लफ्रेंड है उसके भाई का कुछ पता नहीं चल रहा। तो यहाँ इसकी बहन जो है वो चादर वादर ओढ़ के कहेगी मैं ढूंढने जा रही हूँ भाई को, आप अगर घर पे पहुँचे तो मुझे कॉल करके बताएगा। यहाँ वो बाहर निकलेगी, अपने भाई को ढूंढना शुरू करेगी, मोहल्ले में लड़के से पूछेगी, कहेगा नहीं हमने तो नहीं देखा इमरान भाई को। अब यहाँ दिखाएंगे भाई फाइनली ये जो है मुहिब, इसने कर लिया मुबश्शिरा की फ्रेंड के साथ निकाह, और निकाह कर लिया है। लेकिन इस लड़की की भी भाई हिम्मत है, इसको खौफ है खुदा नहीं है कि पंगा किसके साथ ले रही है। अब यहाँ दिखाया जाएगा जैद की गर्लफ्रेंड जो परेशान है, वो अपने भाई के दोस्त को भी फ़ोन करती है कि भाई आपको पता है भाई कहाँ है। सब बहुत ज़्यादा उसको परेशान दिखाते हैं। यहाँ पे दिखाएंगे भाई मुबश्शिरा के बाप को जो है ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो गया, डॉक्टर भी कहते हैं भाई अपनी केयर करें। यहाँ पे दोस्त भी समझा रहा होता है कि अपने आप को संभालो। तो यहाँ पर जैद भी आएगा, तो जैद भी कहेगा कि इनकी तबीयत कैसी है अंकल की। तो यहाँ बाप कहेगा कि जिसकी बेटी की इस तरह से सबके सामने डिवोर्स होता है उस बाप का क्या हाल होगा, बहुत बुरा हुआ। मुबश्शिरा के हाथ अगर लग गया मुहिब तो मुबश्शिरा तो उसे जान से मार देगी। अब यहाँ पर जो है बाप को वो तसल्ली दे रहा होगा दोस्त, लेकिन बाप कहेगा कि मुझे बहुत डर लग रहा है, मुबश्शिरा से पहले मुहिब को मेरे पास आना चाहिए वरना मुबश्शिरा पता नहीं उसका क्या करेगी। अब यहाँ इसको दिखाएंगे कि भाई बार बार भाभी को कॉल करके पूछ रही है भाई आए नहीं आए, ये बहुत ज़्यादा इसको परेशान दिखा रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान है अपने भाई के लिए। फिर भाई यहाँ पर जो है परेशान होकर अपने दोस्त जो था भाई के दोस्त को भी कॉल करी कि आपको कुछ पता चला। फिर भाई यहाँ दिखाया जाएगा कि भाई मुबश्शिरा जो है वो गुस्से में यहाँ पे बाहर आके कहेगी ड्राइवर से कि गाड़ी निकालो और फ़ौरन से वहाँ से चली जाएगी अपने शोहर का दिमाग ठिकाने लगाने। अब यहाँ दिखाएंगे भाई जैद की जो गर्लफ्रेंड है वो हॉस्पिटल में जा के मालूम कर रही है कि भाई कहीं से इसको अपने भाई का पता चल जाए। यहाँ दिखाएंगे भाई कि ये जो है मुबश्शिरा का बाप बहुत ज़्यादा परेशान है, और यहाँ पर जो है इसका जो बेटा है, जो मैंने आपको कहा था रूहान नामी लड़का इसका बेटा है, मतलब मुबश्शिरा का भाई है, तो वो भी बैठा होगा कि अपने बाप को जो है तसल्लियाँ दे रहा होगा कि डैड अपने आप को संभालें। अब यहाँ पर जो है जैद वो बार बार कॉल्स आ रही होंगी इसकी गर्लफ्रेंड की, तो ये उठ के जाएगा कि भाई मैं ज़रा आता हूँ वेट, और ये बाहर जाके बात करेगा तो भाई इसको बता देगी वो कि भाई क्या मसला चल रहा है। अब यहाँ दिखाएंगे भाई मुबश्शिरा का जो बाप है वो बहुत परेशान है कि मुबश्शिरा पता नहीं क्या करेगी, गुस्से में जो है वो कुछ कर ना दे, अपने बेटे से कहेगा कि जाओ तुम जाके देखो तुम्हारी बहन कहाँ है, अपनी बहन को संभालो। तो यहाँ पे जो है इसका भाई मुबश्शिरा को कहेगा आप परेशान हो डैड, मैं देखता हूँ। अब यहाँ पर जो है भाई इसका जो दोस्त है वो समझाएगा कि यार टेंशन मत लो, सब सेट हो जाएगा, तुम क्यों इतने परेशान हो रहे हो, सब कोई ऐसे मसले की बात नहीं है। यहाँ पे जो है तसल्लियाँ दे रहा होगा यहाँ पे इसको दोस्त। अब यहाँ दिखाएंगे भाई कि यहाँ पर जो है जैद है वो फ़ौरन पहुँच गया अपनी गर्लफ्रेंड के पास कि भाई क्या हुआ है, क्या सीन है, कहाँ है तुम्हारे भाई। तो बताएगी कहीं नहीं मिल रहा है, कब से गए हुए हो, कब से ढूंढ रहे हैं हम लोग, लेकिन भाई का कुछ पता नहीं है। अब यहाँ जो है
اس کا مبشرہ کے بھائی کو دکھائیں گے کہ بھائی وہ جا کے دیکھے گا تو پتہ چلے گا کہ مبشرہ گاڑی لے کے غصے میں نکلے، تو یہاں کے اپنے ڈیڈ کو بتائے گا، تو بھائی ڈیڈ جو ہے وہ فوراً سے پریشان ہو جائے گا کہ پتہ نہیں وہ کیا کرے گی، اپنا کہیں ایکسیڈنٹ نہ کر دے۔ بیٹے سے کہے گا جاؤ بھاگو فوراً پیچھے اس کے، دیکھو کیا کر رہی ہے وہ۔ اب یہاں بھائی فوراً نکلے گا اپنی بہن کے پیچھے۔ یہاں دکھائیں گے بھائی کہ یہ جگہ جگہ ہاسپٹل میں زید معلوم کر رہا ہے، لیکن اس کے بھائی کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، تو بہت پریشان ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر زید کہے گا کہ ہمیں اب پولیس اسٹیشن چلنا چاہیے۔ تو یہاں پہ اس کی جو بہن، مطلب اس کی جو گرل فرینڈ، وہ کہے گی نہیں مجھے مر رہا، ایسا کچھ نہیں ہو سکتا، تو کہے گا پھر بھی احتیاطاً ہمیں چلنا چاہیے۔ اب یہاں مبشرہ کو دکھائیں گے غصے میں آئے گی اپنے شوہر کے گھر پہ اور آ کے چیخنا شروع کر دے گی اور آوازیں دینا شروع کر دے گی، محب محب کہاں ہو، باہر آؤ۔ تو اندر آئے گی تو اس کی ماں سے بدتمیزی کرے گی کہ آپ کا بیٹا کہاں ہے، محب محب نکلو باہر، کہاں چھپ کے بیٹھا ہے آپ کا بیٹا۔ تو وہ کہے گی کیا ہوا بیٹا، مجھے بتاؤ تو کیوں اتنا شور کر رہی ہو۔ تو کہے گی کہ آپ کے بیٹے نے، آپ کو پتہ ہے کیا حرکت کی ہے، اس نے مجھے طلاق دی ہے، مجھے طلاق دے دی آپ کے بیٹے نے۔ تو یہاں پر جو ہے بہت زیادہ ہائپر ہو رہی ہوگی، بہت زبردست ایکٹنگ کر رہی ہے، یہاں پہ بہت زبردست ایکٹنگ کی اس نے۔ میرے پاس تم ہو کے بعد اس ڈرامے میں بہت زیادہ لاؤڈلی چیخے گی کہ آپ کے بیٹے کو میں نے فرش سے اٹھا کے عرش پہ بٹھایا، اس نے میرے ساتھ یہ کیا، میں اس کو چھوڑوں گی نہیں، آپ کے بیٹے کو میں جان سے مار دوں گی، دیکھیے گا اگر آپ کا بیٹا میرے سامنے آ گیا میں اس کو اپنے ہاتھوں سے جان سے ماروں گی۔ اب وہ یہ سب بول کے تو چلے گی، لیکن ماں بیچاری سر پکڑ کے بیٹھ جائے گی کہ یار یہ کیا کیا میرے بیٹے نے۔ اب یہاں دکھائیں گے بھائی کہ مبشرہ کا جو باپ ہے اس کو تسلیاں دے رہا ہے مسلسل یہاں پر زید کا باپ۔ اب یہاں پر دکھائیں گے کہ یہ جو محب ہے وہ گھر پہنچ گیا ہے اپنی بیوی کو لے کے، اور اس کو یہاں پہنچتے ہی بتائے گا کہ تم پریشان نہیں ہو۔ تو وہ کہے گی کہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پتہ نہیں مبشرہ میرے ساتھ کیا کرے گی۔ تو کہے گی اس کی فکر مت کرو، میں نے اسے طلاق دے دی۔ یہ سن کے وہ ہکا بکا رہ جائے کہ یہ کیا کیا تم نے۔ تو کہے گا پریشان نہیں ہو، میں امی کے پاس سے ہو کے آتا ہوں، پھر تمہیں اندر لے کے چلوں گا۔ اب یہاں پہ یہ سین دیکھ لے گا مبشرہ کا بھائی کہ بھائی وہ گھر پہ پہنچ گیا، کوئی لڑکی بھی ہے ساتھ۔ اب یہاں دکھایا جائے گا زید کو کہ زید جو ہے وہ اسے کہے گا کہ جو ہے تم پریشان ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہاں پہ کال آئے گی تو کال اٹھا کے پتہ چلے گا کہ بھائی جو ہے اس کا وہ ہاسپٹلائز ہے، ہاسپٹل میں ہے۔ اب یہاں پہ دونوں ہاسپٹل بھاگیں گے اور یہاں پہ دکھائیں گے کہ یہ جو ہے جیسے اندر آئے گا محب، تو اس کے محب کی ماں اس کو زوردار چماٹ مارے گی کہ تم نے کیا کیا، تمہیں عورتوں کی عزت کرنا بالکل نہیں آتی، تم نے مبشرہ کو طلاق دے دی۔ یار صحیح بات ہے، صحیح چماٹ پڑا، اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، طلاق دینی طریقے سے دیتا، کیا سب لوگوں کے سامنے اسے رسوا کر کے رکھ دیا۔ خیر یہاں دکھائیں گے کہ جو یہاں پر جو زید ہے وہ ہاسپٹل پہنچے گا تو پتہ چلے گا کہ بھائی اس کی گرل فرینڈ جو اس کے بھائی کو اٹیک ہوا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے ڈاکٹر سے کہہ رہا ہوا کہ بھائی خطرناک تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے کوئی صحیح وقت پہ ان کو ہاسپٹل لے کے آ گیا۔ تو یہاں پہ زید اس کو تسلیاں دے گا، عجیب زید کو بھی عجیب دکھا رہے ہیں کہ بھائی آ گیا، اور مطلب اس کے جو بھائی کا دوست ہے وہ بھی عجیب طرح دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ایک عجیب لڑکے کے ساتھ گھوم رہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ یہاں پر جو ہے دکھائیں گے محب اپنی ماں کو کہہ کر کہ آپ کو نہیں پتا وہ لڑکی مجھے کتنا ذلیل کرتی تھی، ہر وقت اپنی مطلب کس طرح اس نے مجھے رکھا ہوا تھا، آپ سے مجھے اتنا دور کر دیا تھا، آپ کو یہ سب نہیں پتا امی، آپ کو میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اس کی جان لے لوں، اور میں نے تو ساتھ بہت کم کیا کہ اسے طلاق دی ہے، کیونکہ اس نے جو کچھ کیا ہے آپ کو نہیں آئیڈیا، آپ سے دور کر دیا اس نے مجھے، میں آپ سے فون پہ بات کرتا تھا وہ تک اس سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ پھر پیچھے سے لڑکے کہے گی السلام علیکم، تو کہے گی ماں ایک دم چوک دے گی اب یہ کس کو لے آیا۔ خیر اس کے بعد دکھائیں گے یہاں پہ مبشرہ جو ہوتی ہے اپنے باپ پہ چیخ رہی ہوتی ہے کہ اس کی ہمت کیسے ہوئی، اس نے میرے ساتھ ایسے کیا، میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گی، گھر میں ملا ہوا، گھر ماں باپ اس کے ملے، ماں اس کی ملی ہوئی ہوگی۔ تو یہاں پر جو اس کے بھائی کی کال آئے گی تو کہے کیا مسئلہ ہے بولو، تو بھائی بتائے گا کہ بھائی یہاں پر جو ہے تمہارا شوہر گھر پہ آ گیا ہے محب، اور جو ہے میں نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تو کہے گی میں ابھی آ رہی ہوں، آپ کو غصے میں گاڑی لے کے چلی جائے گی۔ یہ سین دیکھ کے باپ بھی غصے میں جائے گا گاڑی لے کے اس بیٹی کے پیچھے کہ کہیں میری بیٹی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے۔ یہ دیکھ کے جو ہے یہاں پر زید کے باپ کو دکھایا جائے گا کہ وہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گا کہ یہ بھی چلا گیا، غصے میں ہاتھ کو پٹکے گا۔ اب یہاں پر یہ اپنی ماں کو منا رہا ہوگا تو ماں کہے گی بیٹا تم نے تو مجھے رسوا کر کے رکھ دیا، سب تم نے کیا کیا، کیوں کیا، اور یہ عجیب دوست کتنی لیچڑ ہے یار، کوئی اپنے دوست کے ساتھ ایسا کرتا ہے، اس کی شوہر سے شادی کر لی، بھائی تمہیں شادی کرنی تھی تو تم کسی اور سے کر لیتے، تم نے مطلب مبشرہ کی دوست سے شادی کر لی، بالکل ہی بے ڈھنگ کی حرکت کی ان لوگوں نے، مبشرہ کے ساتھ بہت زیادہ غلط کی، اور یہ دوست کتنا اسے لوٹ رہی تھی اور اس کا یہ شوہر لے کے اڑ گئی۔ خیر اس کے بعد یہاں دکھایا جائے گا کہ یہاں پر یہ اپنے بھائی کے پاس آئے گی، بھائی کو ہاتھ پکڑے گی اور زد سے بات ہے، اسے احساس ہو رہا ہوگا کہ میں اپنے بھائی کے ساتھ غلط کروں، شادی کر لینی چاہیے۔ خیر یہاں پر جو ہے
اس کا جو باپ ہے زید کا وہ اسے کنونس کر رہا ہو کہ جلدی سے آؤ اور جو ہے ہمیں وہاں ہونا چاہیے. تو یہاں پر زید کہے گا کہ مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ان لوگوں میں. تو کہے گا دیکھو بات سمجھو ڈیٹیل میں تمہیں بعد میں بتاؤں گا. اب صحیح بات ہے یہاں بزنس کی کوئی وہ ہوگا یہ آدمی بہت مطلبی ہوگا, اپنے مطلب کے چکر میں اتنا گھس رہا ہے یہاں پہ مبشرہ کے باپ میں اس کا دوست. اب یہاں پر جو ہے کہ اس لڑکی سے کہے گا کہ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا, تم یہاں پہ میں کسی کو چھوڑ کے جا رہا ہوں, مجھے جانا پڑے گا. پھر اس کے بعد مبشرہ کو کہیں گا, مبشرہ فائنلی گھر پہنچ جائے گی اور گھر پہنچتے ہی چیخنا شروع کر دے گی, کہاں ہو تم, باہر آؤ, سامنے آؤ, کہاں ہو تم. اس اوپر چیخے گی اپنے شوہر پہ. شوہر آ کے کہے گا کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ, اور پھر یہیں پہ ہو جائے گا ڈرامہ ختم. آپ لوگوں کو ریویو کیسا لگا لازمی بتائیے. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دے گا. تھینک یو سو مچ, بائے بائے.